बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार स्टोरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, अफगान महाजरीन के इनखला के हवाले से रोज नई पॉलिसीज, नई तब्दीलियां, नई डेडलाइंस के बाद कुछ अहम पेशरफ्त सामने आ रही है। खास तौर पर अफगान महाजरीन के खिलाफ सरप्राइज ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है और इस हवाले से अब अफगानियों की और फिर अक़वाम मुत्तहिदा की चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जो महाजरीन के लिए काम करने वाली जो तंजीमें हैं, UNHCR है या दीगर जो तंजीमें हैं, वो भी अब पाकिस्तान से अपील भी कर रही हैं, मुतालिबा भी कर रही हैं। और इस हवाले से जो तफसीलात हैं, ये मौक़िफ़ क्यों रखा गया, इनकी चीखें क्यों निकल रही हैं और फिर ये ऑपरेशन का आगाज़ किस तरह किया गया है पाकिस्तान की जानिब से, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। क्योंकि 1 सितंबर डेडलाइन आखिरी दी गई है पाकिस्तान की जानिब से। अब तकरीबन 23 से 24 दिन रह गए और इस हवाले से यकीनन बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं। POR कार्ड होल्डर्स जो पाकिस्तान में अफगानी तकरीबन 15 लाख से 14 लाख या 15 लाख के करीब यहाँ पर मुकीम हैं, उनकी चीखें आपको सुनाई दे रही हैं। और मैं पहले भी अपनी वीडियोज़ में बारहा ये बता चुका हूँ कि जिस दिन अफगानियों को पाकिस्तान से निकाला जाएगा तो उस दिन उनकी चीखें आपको सुनाई देंगे और वो चीखें अब सुनाई दे रही हैं। इस वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि अफगान महाजरीन के इनखला के हवाले से, चाहे वो पाकिस्तान से हो, ईरान से हो या दुनिया भर के कहीं भी किसी भी मुल्क से हो, और उसके साथ साथ पाकिस्तान अफगानिस्तान के ताल्लुकात और फिर पाकिस्तान में होने वाली जो सूरत हाल है या बदलती सूरत हाल है, चाहे अदालती हो या सियासी हो, उस हवाले से आप नाज़रीन को आगाही मिल सके। खासतौर पर हमारा फोकस ज़्यादातर अफगान महाजरीन के ऊपर है, अफगान पनाहगज़ीनों के ऊपर है, पाकिस्तान अफगानिस्तान ताल्लुकात के ऊपर। उसकी वजह यह है कि अफगानियों को पाकिस्तान से हर सूरत निकालना ये पूरे पाकिस्तानी अवाम का मिशन है और हम उस मिशन की तकमील के लिए आप तक हर लम्हा आपकी आवाज़ इक़्तिदार के ऐवानों तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो नाज़रीन, चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। अफगान महाजरीन के खिलाफ सरप्राइज ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जो ज़ेली तंजीमें हैं महाजरीन के हवाले से और फिर इस हवाले से अफगान महाजरीन है या फिर अफगान हुकूमत है, उसकी चीखें निकलना शुरू हो चुकी हैं। 1 सितंबर की डेडलाइन के बावजूद पाकिस्तान से रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन की बेदखली शुरू कर दी गई है। ये अफगानिस्तान की जानिब से चीखना, चिल्लाना, रोना धोना शुरू कर दिया गया है कि भाई एक तरफ पाकिस्तान ने POR कार्ड होल्डर्स को पाकिस्तान से निकालने के लिए 1 सितंबर की डेडलाइन दी, लेकिन उसके बावजूद भी इन अफगानियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया गया और अब इनको निकाला भी जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक पाकिस्तान ने मुल्क छोड़ने की डेडलाइन के तहत रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन को भी उनकी वतन वापस भेजने के सिलसिला शुरू कर दिया है। एक खबर रिसा इदारे यानी एजेंसी है, उसके मुताबिक इस मुहिम के दौरान मुमकिन तौर पर 10 से 15 लाख अफगान महाजरीन को उनके मुल्क अफगानिस्तान भेजा जाएगा। यानी ये वो मुहिम है जिसको आखिरी डेडलाइन की कही जा रही है पाकिस्तान की जानिब से। और उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान में 4 कैटेगरी के अफगानी यहाँ पर रहते हैं। नंबर 1, कानूनी तौर पर रहते हैं अफगानी जिनकी तादाद 10 लाख के करीब है, जो बाकायदा लीगल कानूनी तौर पर वीज़ा लेकर यहाँ पर पाकिस्तान में मौजूद हैं। नंबर 2, गैर कानूनी अफगानी है जिनकी तादाद कम से कम 40 से 50 लाख बताई जाती है। उसके बाद ACC कार्ड होल्डर्स हैं जिनकी तादाद 8 से 10 लाख है। उसके बाद फिर ये POR कार्ड होल्डर्स हैं जिनकी तादाद तकरीबन 14 से 15 लाख है। तो अगर अब इन सबको टोटल आप मिला लें तो कम से कम 70 से 80 लाख अफगानी इस वक्त पाकिस्तान में मुकीम है। तो अब पाकिस्तान ने यह फैसला किया इन सबको निकाला जाएगा। अब सबका मतलब ये है कि जो गैर कानूनी उनको भी निकाला जाएगा, ACC कार्ड होल्डर्स हैं उनको भी निकाला जाएगा। सिर्फ POR कार्ड होल्डर्स को ये मोहलत दी गई है 1 सितंबर तक और कहा गया कि उससे पहले आप रज़ाकार तौर पर खुद से चले जाएं, वरना बाद में ऑपरेशन होगा तो फिर गिला गुजारियां ना करें। अब अक़वाम मुत्तहिदा के कमिश्नर बराए महाजरीन ने कहा कि उनकी ऐसी रिपोर्ट्स मौसूल हुई हैं जिनके मुताबिक 1 सितंबर की डेडलाइन से कबल पाकिस्तान में रजिस्टर्ड अफगान महाजरीन को गिरफ्तार करके वापस भेजा जा रहा है। नाज़रीन, माज़रत के साथ मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, गला भी ख़राब है और खांसी भी लगी है, नज़ला भी है, लेकिन तफसीलात आपके सामने रखना ज़रूरी था तो इसलिए मैं वीडियो कर रहा हूँ। तो अब इस हवाले से जो अक़वाम मुत्तहिदा के कमिश्नर बराए महाजरीन के मुताबिक अफगान पनाहगज़ीनों को इस तरीके से वापस भेजना पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी तौर पर
دستخط شدہ معاہدوں کے انحراف کے مترادف ہے۔ یہ اقوام متحدہ کی چیخیں ہیں۔ اقوام متحدہ کو ویسے تو پچھلے 50 سال سے پاکستان کا امن تباہ ہوا، پاکستان کے معیشت تباہ ہوئی، پاکستان کے حالات خراب ہوئے، پاکستان میں دہشت گردی ہوئی، اس وقت تو یہ سب کچھ یاد نہیں آیا اقوام متحدہ کو۔ پاکستان نے اتنا بڑا بوجھ برداشت کیا، 70-80 لاکھ یعنی 1 کروڑ سے زیادہ افغانیوں کا تو اس وقت یہ اقوام متحدہ کدھر تھا؟ اب اقوام متحدہ کو جب پاکستان ان افغانیوں کو نکال رہا ہے تو ان کی چیخیں سب کو نظر آ رہی ہیں۔ ایک بیان میں اقوام متحدہ کے ادارے نے کہا کہ UNHCR حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اس طرح کی بے دخلی کو روک کر افغان مہاجرین کے واپس جانے کے لیے رضاکارانہ بتدریج اور باعزت طریقہ کار کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان کی وزارت داخلہ کی جانب سے جاری کردہ حکم نامے کے مطابق قانونی طور پر مقیم افغان شہریوں کو رضاکارانہ طور پر واپس بھیجنے کی کارروائی شروع کی جائے۔ اس حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ باضابطہ بے دخلی کی کارروائی ڈیڈ لائن گزر جانے کے بعد شروع کی جائے گی۔ تو یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے اور جو رضاکارانہ طور پر جا رہے ہیں ان کو بھیجا جا رہا ہے، اور جن کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ACC کارڈ ہولڈر غیر قانونی ان کو تو زبردستی نکالا جا رہا ہے، صرف PR کارڈ ہولڈرز کو کہا گیا کہ آپ رضاکارانہ طور پر چلے جائیں ورنہ آپ کے خلاف 1 ستمبر کے بعد آپریشن ہوگا۔ تو ناظرین معذرت، گلا تھوڑا سا خراب ہے میرا۔ تو یہ صورتحال ہے افغان مہاجرین کے حوالے سے اور افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے۔ اب یہاں پر جو اقوام متحدہ کے کمشنر برائے مہاجرین UNHCR کے ترجمان کیسر خان افریدی، وہ کہتے ہیں کہ 1 سے 4 اگست کے درمیان سینکڑوں رجسٹر افغان مہاجرین کو گرفتار کر کے واپس ان کے ملک بھیجا گیا، یعنی 1 اگست سے اب تک وہ کہہ رہے ہیں کہ سینکڑوں کی تعداد میں افغانیوں کو گرفتار کر کے افغانستان بھیجا گیا ہے۔ پاکستان میں اس وقت 15 لاکھ کے قریب افغان مہاجرین کے پاس POR کارڈ، پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہیں، جبکہ 8.5 لاکھ ایسے مہاجرین ہیں جن کے پاس رجسٹریشن دستاویزات کے طور پر ACC یعنی افغان سٹیزن کارڈ موجود ہیں۔ اگر ماضی کو دیکھا جائے تو زیادہ تر افغان شہری پاکستان میں اس وقت آئے جب پاکستان میں سوویت یونین کی جنگ شروع ہوئی، یعنی آپ کو یاد ہو 1969 میں اور 1980 کی دہائی میں، تو اس وقت سب سے زیادہ تعداد جو ہے افغان مہاجرین کی وہ پاکستان میں آمد ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے خانہ جنگی کی صورتحال تھی افغانستان کے اندر، اور ان کے جو پڑوسی ملک ہیں یعنی پاکستان ہے یا پھر ایران ہے، ازبکستان ہے یا دیگر جو ممالک ہیں، وہاں پر افغان مہاجرین بڑی تعداد میں منتقل ہوئے اپنی جانیں بچانے کے لیے۔ اور پھر جب یہ جنگ ختم ہوئی تو آپ کو یاد ہو تو اس سے بھی کے بعد جب سوویت یونین کی جنگ ختم ہوئی تو پھر امریکی جنگ شروع ہوئی افغانستان کے اندر 2001 میں۔ اس کے بعد بھی بڑی تعداد میں افغان مہاجرین، اور یقیناً پاکستان میں ان آفیشیل جو ڈاکومنٹڈ چیزیں ہیں اس کے مطابق کم از کم 1 کروڑ سے زیادہ افغانی پاکستان میں مقیم ہیں آج بھی، اور بہت سارے لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے پاکستان کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑا۔ اب UNHCR کے بیان میں یہ کہا گیا کہ اتنے بڑے پیمانے پر اور اسی طرح افراتفری میں بے دخلی افغان مہاجرین کی زندگی اور ان کی آزادی کو متاثر کر سکتی ہے، جبکہ اس سے صرف افغانستان ہی نہیں پورے خطے میں عدم استحکام پیدا ہونے کا خطرہ بڑھے گا۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان، کیونکہ ایک طرف ایران بہت زیادہ افغانیوں کو نکال رہا ہے، دنیا بھر کے ممالک نکال رہے ہیں، پاکستان بھی اتنا بڑا پریشرائز کرے گا کیونکہ سب سے زیادہ تعداد پاکستان میں ہے، تو شاید افغانستان میں ایک انسانی المیہ جنم لے سکتا ہے۔ اس حوالے سے پاکستان حکام کا یہ کہنا ہے کہ اسلام آباد میں حکومت افغان شہریوں کے ان کے ملک واپسی کی خواہش مند ہے، سوائے ان کے جو قانونی طور پر پاکستان میں موجود ہیں، ان کی تعداد 10 لاکھ کے قریب ہے اور ان کے پاس ویزے موجود ہیں، یعنی وہ 10 لاکھ جو باقاعدہ طور پر لیگل پروسیس کے تحت، 1 ڈاکومنٹ پالیسی کے تحت باقاعدہ ویزا لے کر پاکستان پر آئے ہوئے ہیں، پاکستان میں ہیں، کام کر رہے ہیں اپنے، تو ان کو اجازت ہو کہ وہ دنیا بھر میں ایک طریقہ کار ہے، آپ کسی بھی ملک میں جاتے ہیں تو قانونی طور پر ایک ویزا لے کر دستاویزات کے ساتھ جاتے ہیں اور اس پر آپ کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ 10 لاکھ کے قریب ہیں، ان کے علاوہ باقی جتنے بھی افغانی ہوں گے سب کو نکالنے کے لیے پاکستان نے الٹیمیٹم دیا ہے۔ افغان شہریوں کو واپس بھیجنا پاکستان کی اس مہم کا حصہ ہے جس کے تحت
2023 میں غیر ملکیوں کو نکالنے کا پاکستان نے سلسلے کا آغاز کیا تھا، اور پھر 2023 سے اگر اب تک یعنی 2025 تک ان 2.5 سالوں میں دیکھا جائے جو پاکستان سے افغانیوں کو نکالا گیا ہے ان کی تعداد تقریباً 14 سے 15 لاکھ کے قریب ہو چکی ہے، اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ تو پاکستان سمیت دنیا بھر سے افغان مہاجرین کا انخلاء جاری ہے، بالخصوص ایران سے اس وقت بھی روزانہ 30 سے 40 ہزار افغانی جو پناہ گزین ہیں ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ پاکستان میں یہ تعداد یقیناً بہت کم ہے، 300 سے 500 یا 700 کے قریب پر ڈے ہے، اس طرح وہ بھی رضاکارانہ طور پر، کیونکہ ابھی باقاعدہ سخت ایکشن نہیں لیا گیا ہے، لیکن آنے والے دنوں میں سخت ایکشن کے ساتھ پاکستان سے افغانیوں کو نکالا جائے گا۔ ناظرین، افغان مہاجرین کے حوالے سے یا پاکستان افغانستان تعلقات کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔